السلام علیکم، میں محمد ندیم، تو یوٹیوب چینل دے پاؤ گڈ مارننگ بادشاہ۔ دوستو، اج میں تہاڈے واسطے ایک ویڈیو تیار کرن لگا جے دے کافی سارے مکو سوال آنے ہن کہ تہاڈے علاقے یار بلنگو تھیندے، بلنگو کس طرح دا ہوندے، کتنا وڈا ایک بوٹا ہوندے، اور کس موسم کو وایا وندے، اور کس موسم کو انہی کٹائی تھیندی ہے، اور کس طرح ہو یہ وہ سارے سوالات وغیرہ وغیرہ جو میں کرنے ہن ان دے واسطے ایک میں تہاڈے واسطے ویڈیو تیار کرنا پیا۔ انشاءاللہ ویڈیو کو اینڈ تک دے دراسو، اور جڑے دوست میرے یوٹیوب چینل تے نئے سرو ہیں اور میرے ویڈیو کو نئے سرو دے دے پن، سب تو پہلے میرے چینل کو سبسکرائب، لائک اور شیئر ضرور کرو سو تاکہ میری آنے والی نویں تو نویں ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اور دوستو، تو چلتے ہیں ایسا اپنی ویڈیو کی طرف، اور تو کو بلنگو دکھانا ہے کس طرح کا ہوں کس طرح کا نہیں۔ اور یہ دیکھو تمہارے سامنے میں بھی ہوں بھی بلنگو کے موجود ہاں، حاضر ہاں۔ یہ بلنگو ہے سارا ساڈے علاقے چک 172 تھل والا علاقہ ہے ساڈا، بڑا پیارا ہی علاقہ ہے۔ یہ دیکھو دوستو، تو کو نظر آنا پیا اسی سارا بلنگو ہے، اور تو کو بوٹا دکھانا پٹ کے میں انشاءاللہ کس طرح کا بوٹا ہوں۔ یہ دیکھو میں بوٹا پٹینا پیا، یہ دوستو یہ تقریباً ہی میرے خیال تے ڈیڑھ تو دو فٹ، ڈیڑھ فٹ دو فٹ تقریباً ان بوٹا تھیندے، اور یہ ان پھل ہی وے تھوڑے سامنے، اور انشاءاللہ پکا بھی پائے۔ اس موسم کو کٹائی بھی تھی پی ہے تقریباً، اج میرے خیال 26 مارچ پیا، 26 مارچ کو ان کی کٹائی شروع ہو گئی ہے، اور یہ کٹے سن۔ اور دیکھو جہاں کٹائی تھی پی ہوگی دوستوں، تک دکھنا یہ سامنے کٹھا تھیا پے، اور ان زیادہ تر موسم خراب ہوئے، بارشی وجہ ہوئے، بارشی کی وجہ تو یہ کو کڈنا پائے وے۔ اور دیکھو تو دور تو نظر آنا پیا اسے کافی سارا بلنگو کٹائی تھی کہ اتنے شاپر نال کجا پے، کیونکہ اج موسم ہی خراب ہے، بارش کا بھی امکان ہے پیا، بارش بھی تھوڑی تھوڑی سارے کو ہوں بھی تقریباً فوار فوار لگی کھڑی ہے۔ تو دوستو، ان کی سب تو زیادہ ان کی خیال رکھن کی وجوہات یہ ہوتی ہے کہ جس ٹائم یہ اس طرح کا پک ونجے، جی میں تمہارے سامنے ہوں نظر آنا پے یہ پکا ہوا دانا، تو جس ٹائم یہ پک ونجے اس ٹائم یہ کو جلد جلد کپ کے یہ کو کٹھا کر گیا، کیونکہ جس ٹائم بارش آ ونجے فل پکے دے اتنے تو اس ٹائم یہ انہیں پن ونجن کا خراب تھی ون کا امکان ہوں، خراب تھی وے وال کوئی شے ہاتھ نہیں آتی، سارا خرچہ ضائع تھی وے۔ ویسے تو فصل اللہ پاک دے ہاتھ چوندی ہے، لیکن تھوڑا جہا انسان کو حفاظت تک کرنی چاہیے نا۔ تو دوستو، ان پچھلے سال تقریباً 13 تو 14 ہزار روپئے مننے کی قیمت آئی پی، تو اج کل دے مارکیٹ دے ریٹ کا کوئی پتہ کا نہیں۔ تو باقی دوستو، یہ زیادہ تر تھل والے علاقے دے وچ بیجا وے، تو کنک کولو گندم کولو تقریباً 1 مہینہ پہلو یہ بیجا وے، اور کنک کولو 1 مہینہ پہلو ان کی کٹائی کی وی ہے۔ دوستو ہوں تقریباً اج 26 مارچ پیا، تو ان کی کٹائی کافی ساری تھی گئی ہے، یہ دوستو تمہارے سامنے کٹائی تھی پی ہے، اور بارش کی بھی ریم چھم لگی کھڑی ہے، اس وجہ واسطے انہوں سے چھاپر لیتے پن، بارش کے کوئی خطرہ ہوں، تو بارش کے خراب تھی وے، ضائع تھی وے، سارا خرچہ ہاتھ نہیں آتی فصل۔ باقی ویسے تو اللہ پاک کے ہاتھ چ فصل، تو ویسے ان کی حفاظت کرنا انسان کا فرض ہے، حفاظت کرے۔ تو دوستو، لوگ کافی سارے میرے کو سوالات وغیرہ کر رہے ہیں کہ تیرے علاقے یار بلنگو تھیندے، تو سا کو بلنگو دکھا یا کسی ٹائم سا کو انویٹ کر۔ ویسے دیر دوست بھی آنا چاہن تو انویٹ واسطے میں حاضر ہوں، انہیں واسطے میں حاضر ہوں، آمن میرے کول، لیکن اس ٹائم میرا اپنا بلنگو بیجا ہوا تو ہے کوئی نہ، لیکن ساتھ سارے نال تھی دوستوں کا بلنگو بیجا ہوا جن کی میں ویڈیو بن کے تیار کی ہے۔ یہ دیکھو دوستو، یہ تھل والے علاقے دے وچ پایا وے، تو زیادہ تر کافی سارے لوگ ہیں جڑے دیکھن تو اپنے علاقے دے وچ کو بیج گھنن پکے علاقے دے، نہیں دوستو پکے علاقے نہیں تھیندا، برون والے علاقے پایا وے۔ تو یہ دیکھو جس طرح یہ بوٹا تو کو دکھیندا پیا، یہ دانے وچ کچھ پکے ہوئے ہیں، اس طرح دا بلنگو ان کی کٹائی شروع کر دو، اس تو بھی کوشش کرو کہ جی میں اس طرح پیلے دانے ہوئے ہیں، اس طرح پیلے دانے ہوئے تو ان کی کٹائی شروع کر دو، تاکہ یہ بارش دے وچ بھی کوئی نقصان نہ پوے، اس تو پہلے پہلے کو سنبھال کے کاج دیتا وے، تو بعد جس ٹائم شاپر دے دیتا وے، شاپر دے اندر ہی پکتا رہے وے، جس ٹائم پک وے بعد ہی کچھ تھریشر گھار دیتا وے، تھریشر دے وچ سٹ کے کو باہر نکلنا پوندے۔ تو باقی دوستو، انشاءاللہ میری ویڈیو تو کو پسند آ سی، تہاڈے واسطے سپیشل ویڈیو تیار کیتی ہے، اور میری اگلی ویڈیو انشاءاللہ اس تو بھی با کمال تیار کرن دی کوشش چا، انشاءاللہ تو کو ویڈیو پسند آ سی۔ امید کرنا دوستو میری ویڈیو اچھی لگی ہو سی، اگر چہ میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب، لائک، شیئر ضرور کرے سو۔ تو انشاءاللہ زندگی تا ملسوں اگلی ویڈیو دے وچ، انشاءاللہ تہاڈے واسطے ویڈیو اگلی اس تو بھی با کمال اور اس تو بھی زبردست ویڈیو میں تیار کرن دی کوشش کر سا، تاکہ میری ویڈیو آنے والی تو کو ہر ویڈیو آنے والی تو کو پسند آوے۔ انشاءاللہ زندگی تا ملسوں اگلی ویڈیو دے وچ۔